ان کا مانگتا ہوں سوالی نہیں ہونے دیتے، ان کا مانگتا ہوں سوالی نہیں ہونے دیتے۔ ہر منزل اپنی، ہر راستہ اپنے اختتام کو جاتا ہے، جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ سورج اپنی منزل کی طرف پہنچ چکا ہے، اسی طرح ہم بھی اپنے گھر کو جا رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہر مسافر کو اپنے گھر اور اپنے پیاروں سے ملائے۔ دعا کرتا ہوں اور آپ بھی دعا کریں۔ کیا حال ہے؟ واہ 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 واہ، کیا گل ہی ہیں، شیر سنا ہاں، شیر سنا وا، شیر سنا وا، شیر کو لگے تالی، اے پاگلا، اسے پاگل ہی ہے، جلال پور دا انوکھا پاگل جڑا ٹپے کھا کے بھدے۔ مولا میرا بھی گھر ہوے، تیری گل تیری سروا چھا ہوے، میں نہ کہے لگی۔